بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے اچھے ہوں گے خوش ہوں گے اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار یہ تین چار دن کا کمپلیٹلی میں ایک ویڈیو ڈالتا ہوں جو کہ بنگلہ دیش سے ہوتے ہیں اسپیشلی بنگلہ دیش کے جتنے بھی ٹرانزیکشن ہیں جمعرات کا دن سے وہ 29 اور 30 کو ملے گا الحمدللہ اس سے پہلے مل گئے 28 کو مل گئے جو تاریخ میں نہیں بتایا تھا اسی کو مل گئے موسٹلی 28 کو مل گئے پھر بھی جو ڈیلے تھے وہ آج کے دن میں انشاءاللہ ابھی ایکسکیوز می دوپہر کے بعد مل جائیں گے جو پینڈنگ ہے وہ ابھی دوپہر کے بعد انشاءاللہ مل گئے ہوں گے اور کچھ مل جائیں گے انشاءاللہ جو مل گئے وہ ویسے بھی ٹھیک ہے نہیں ملے تو مل جائیں گے تو انشاءاللہ کچھ پینڈنگ نہیں ہوگا پھر بھی اگر کچھ ہو تو ایک دن کل کا بھی ضروری دیکھنا چاہیے کیونکہ موسٹلی میں بولتا ہوں میں خود بتاتا ہوں اسی لیے ایک دن میں لیٹ بتاتا ہوں کسی بھی کارن کے جیسے اگر ہم 100 ٹرانزیکشن بھیجتے 100 میں اگر 5 ٹرانزیکشن لیٹ ہوتے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ 95 بھی ایسے ہیں 95% آپ کا مل جاتے 5 ٹرانزیکشن پھر ادھر ادھر ہوتے کیونکہ اس میں کچھ دیہات کے برانچ آتے ہیں کچھ ولیج کے برانچ آ جاتے ہیں جو مین سٹی کے برانچ ہوتے ہیں موسٹلی اس میں بہت جلدی مل جاتے ہیں جو سائٹ پر برانچ ہوتے ہیں اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے تو ان چیزوں کو سوچنا چاہیے سمجھنا چاہیے باقی ایسا کوئی ایشو نہیں الحمدللہ اگر کوئی پینڈنگ ہے تو بھی میرے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میرا فیس بک پیج میں آ کے ادھر سے میرا واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہیں میرے پاس آج کا باقاعدہ ریٹ پر آتے ہیں سوموار کا دن ہے پیر کا دن ہے 29 اپریل 2024 ہے جی پاکستانی اکاؤنٹ میں بھیجنے کے لیے 7368 ہیں فری ہے کوئی چارجز نہیں کسی بھی بینک اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں نام پر بھیجنے کے لیے پاکستان 7371 ہے جی 73 ریئل فری آف چارج ہے 7371 ہے جی 73 میرے مطلب تھا 73.71 ہے جی فری ہے کوئی چارجز نہیں کسی بھی بینک میں بھیج کسی بھی بینک سے لے سکتے یو بی ایل ایم سی بی نیشنل لائٹ پنجاب بینک ربی میٹروپولیٹن بینک الفالہ خیبر کسی بھی بینک سے لے سکتے ہیں بس آئی ڈی کا کریکٹ ڈیٹیل ہونا چاہیے کریکٹ ڈیٹیل مینس آئی ڈی کارڈ پہ جو نام ہونا چاہیے ویسے نام ہونا چاہیے انڈیا بینک ٹو بینک 22.04 ہے 13.80 چارج ہے آئی ایف ایس سی کوڈ اکاؤنٹ نمبر اور نام چاہیے نام پر بھیجنے کے لیے انڈیا 21.87 ہے 25.30 چارج ہے متد مانا پورم یو ایکسچینج یہ تین ہے تو کوئی بھی جگہ سے لے سکتے ہیں یہ تین چار صرف میں بتا رہا ہوں آپ کو فلپینس 41 ریئل 15.28 17.25 چارج یو کین ریسیو فرام سیبوانا ایم لیولیر جی کیش پالاوان ایل بی سی فلپین پوسٹ Allied Express as well, you can send through bank to bank, you will get good rate for BDO specially, and you can send to GCash also, just we need cell phone number and beneficiary contact number and beneficiary name only. 15.28 rate for 1 real, 17.25 charges right now. Bangladesh ke liye 30-45 hai ji, free hai, koi charges nahi hai, kisi bhi bank account mein bhej sakte hai, 30-45 hai. اکاؤنٹ کا نمبر چاہیے اکاؤنٹ کا نام چاہیے بینک کا نام چاہیے برانچ کا نام چاہیے اور ضلع یہ پانچ چیزیں چاہیے کوئی بھی بینک اکاؤنٹ ہے اس میں بھیج سکتے ہیں 30-45 ریٹ ہے فری ہے چارج کوئی نہیں ہے جی 3-4 دن لگتے ہیں میکسیمم بہت زیادہ بھی ہو تو بنگلہ دیش نام پر بھیجنے کے لیے 28.75 ہے 17.25 چارج ہے آپ کوئی بھی بینک سے لے سکتے روپالی پوپالی سونالی اگرانی اسلامی ڈچ بنگلہ نیشنل این سی سی ایشیا اے بی بینک سوشل اسلامی کسی بھی بینک سے لے سکتے 28.75 ریٹ ملے گا 17.25 چارجز آئی ڈی کا سیم نام چاہیے اسی ٹائم پر انشاءاللہ مل جاتے کوئی ایشو نہیں نیپال کے لیے 35-31 ہے 23 ریئل چارج ہے آپ اساو ایکسپریس کماری بینک ہمالین پرابو آئی ایم ای کسی سے بھی لے سکتے جی سری لنکا 78.22 23 ریئل چارج ہے یو کین سینڈ ٹو این بینک ان سری لنکا جسٹ وی نیڈ اونلی کریکٹ ڈیٹیل 78.22 ریٹ فار 1 ریئل 23 ریئل اس چارجز انڈونیشیا فار 1 ریئل 4223 انڈونیشین روپیز 17.25 چارج یو کین سینڈ ٹو این بینک آن انڈونیشیا جسٹ وی نیڈ اونلی کریکٹ ڈیٹیل دیٹس آل فار منڈے 29 اپریل 2024 ابھی تک کے لیے ایسا ہی ہے ریٹ ان شاء اللہ کوئی چینجز آئے گا تو پھر آپ لوگوں کو خبر کریں گے بٹ ابھی تک کے لیے دوپہر 1 بجے کے قریب 12:30 بجے کے قریب میں ریٹ لے رہا ہوں تو 29 اپریل سوموار 29 اپریل 2024 کا 12:30 تک یہی ریٹ ہے اس کے بعد اگر کوئی چینجز آئے گا تو پھر اس کے ساتھ اسی ٹائم دیکھا جائے گا